الرحیم اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. السلام علیکم اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل میں خوش آمدید. میں اور میری مسز آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں. کیسی ہیں عروج آپ؟ جی اللہ کا شکر بالکل ٹھیک ٹھاک. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی خیریت سے ہوں گے. اور لاسٹ ٹائم جو آپ نے ہنی ونگز بنائے تھے, آپ کو پتہ اس کی دھومیں مچی ہوئی ہیں امریکہ تک. اچھا. اور بڑی کالز آ رہی ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لکھ کے بھیجیں کہ آپ نے کس طرح بنائے, اور لوگوں نے اپنے موبائلز میں وہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ بھی کر لی ہے. اور مجھے خدشہ کہیں وائرل ہی نہ ہو جائے. چلیں جی ناظرین, یہ تو آپ کا پیار ہے, محبت ہے جو آپ ہمیں دیتے ہیں, اور ہمارے سیگمنٹ کو بہت زیادہ آپ لوگ پسند بھی کر رہے ہیں. اور بالکل یہ فیملی کا سیگمنٹ ہے, اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب لوگ تعریف کرتے ہیں ہم دونوں کے بارے میں, کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو خوش رکھے, دعائیں دیتے ہیں, یقین کریں اس سے خون جو ہے وہ دو گنا بڑھ جاتا ہے. اور آپ کی یہی دعائی چاہیے کہ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک سب کو نظر بد سے محفوظ رکھے. تو آج ہم لے کے آئے ہیں جناب ایک بہت ہی زبردست قسم کی ڈش, اور وہ کیا ڈش ہے وہ عروج آپ کو بتائیں گی. آج ہم چکن کی گرین کڑاہی بنانا جا رہے ہیں. سبز کڑاہی ہے چکن کی. آپ نے ویسے بٹ کی, حاجی کی, جاوید کی, شمشیر کی بڑی کڑاہیاں کھائی ہوں گی, لیکن آج ہم آپ کو سبز کڑاہی کھلائیں گے, اور اس کڑاہی کو ہم شاہ جی کڑاہی کا نام بھی دے سکتے ہیں. تو آج جو صرف شاہ جی کے پاس ہی آ کے کھانی پڑے گی, میرے پاس آپ آ کے کھا سکتے ہیں. آپ سب کو ویلکم ہے, اور ہم آپ سے کوئی بل نہیں لیں گے. یو آر مور دین ویلکم. تو بڑی ہم انگریڈینٹس جی بالکل چکن کی کڑاہی میں جو چیزیں استعمال ہونی ہے ان میں شامل ہے سب سے پہلے چکن, ٹھیک ہے, اور اس میں آپ چکن بھی یوز کر سکتے ہیں, مٹن, بیف, یہ آپ کی اپنی چوائس ہے, ٹھیک ہے. ہم لوگوں نے چکن لیا ہے, اور جو اس میں چیزیں شامل ہیں, ٹماٹر اس میں 4 عدد ہیں, اور اس کو ہم نے چھوٹے چھوٹے پیسز میں کاٹ لیے ٹماٹروں کو. پیاز ہم نے 1 لیا ہے, اس کو بھی ہم نے چاپ کر لینا ہے, باریک چاپ کر لینا ہے. لہسن اور ادرک, لہسن ادرک کی بھی ہم نے چاپ کیا ہے, اور 1 پیس لہسن کا اور چھوٹا سا ٹکڑا ادرک کا لیا ہے. ٹھیک. مسالے جو اس میں ہم نے استعمال کرنے ہیں, اس میں نمک, کالی مرچ, اور اس کا کلر دینے کے لیے گرین جو ایک ہم سبز کڑاہی وہ ہم نے تیار کیا ہے مسالہ, ہری مرچ اور دھنیے کا. اس کو ہم نے لکوڈ فارم ذرا سا پانی ڈال کے اچھی سی پیسٹ گرائنڈ کر لینا ہے, ٹھیک ہے. اور اس میں یوگرٹ استعمال ہوگا, ہلدی, سوکھا دھنیا. ہلدی کتنے چمچ ہے؟ ہلدی آپ نے چھوٹا ٹی اسپون ڈال دیں. اوکے. اور سوکھا دھنیا. ٹھیک. سفید زیرہ, گرم مسالہ, کٹی لال مرچ اور چاٹ مسالہ. ٹھیک ہے. اس میں لال مرچ نہیں استعمال ہوتی, بالکل بھی ہم نے لال مرچ نہیں استعمال کرنی, کیونکہ ہری مرچ اور دھنیے کا ہی اس میں بہت اچھا ٹیسٹ. چلیں, ویری گڈ. اور یہ ادرک بھی, یہ ہم اوپر سے گارنشنگ کے لیے استعمال کریں. تو ناظرین اب ہم جا رہے ہیں, جیسے یہ سبز کڑھائی ہے ابھی سے سن کے میرا دل گارڈن گارڈن ہو گیا ہے کہ پتہ نہیں آج کیا بنے گا. تو کوکنگ سیکشن پہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے. چلیں انشاءاللہ. جی ناظرین, تو اس وقت میں چولہے کے سامنے موجود ہوں, آپ دیکھ رہے ہیں. اصل میں ہوا یہ کہ کل میں نے اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دیا, اور آج میں قابو آ گیا ہوں, مجھے سزا ملی ہے کہ آج کھانا جو ہے وہ میں بناؤں گا. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ میں بھی چلاک ہوں, میں بھی کوئی اتنا آسان نہیں ہوں. میں نے سب سے پہلے یہ اپنے کنٹرول میں قابو میں کیا ہے تاکہ یہ میرے پاس رہے. تو اب ہم بسم اللہ کرتے ہیں. سب سے پہلے کیا کر رہے ہیں؟ فلیم آن کریں. اچھا جی, سب سے پہلے جی ہم اس کو جلا دیا. جی, اب آگے کیا کرنا ہے؟ اس کا کور ریموو کریں. اب اس کا کور ریموو کریں گے. ہم نے کور اس کا یہاں پہ رکھ دیا. جی, اب اس میں آئل ڈالیں. جی ناظرین, میں نے آئل ڈال چکا ہوں, اور اب ہم اس کو تھوڑا سا ہلائیں گے. ٹھیک ہے, ہلانے اس کو. یہ ہم ہلا رہے ہیں اس کو. اور اس کے بعد اب کیا کرنا ہے؟ اس میں ہم لہسن ادرک کی پیسٹ جو چاپ کیا ہوا ہے وہ تھوڑا سا, اس میں دو چمچ جو ہے لہسن ادرک کی ہم پیسٹ ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فلیم سلو کریں. ایک, دو, تھوڑا سا اور. آپ کو بھی آوازیں سننے کو مل سکتی ہیں, تھوڑا سا اور. ناظرین, قید باب مشقت جاری ہے, اور آپ مجھے بتائیں عروج آگے جو آپ یہ دیکھیں, ہم نے لہسن ادرک کو کلر دے دیا. جی جی. اب اس میں چکن ایڈ کریں. چکن ایڈ کریں گے ہم اس کے اندر. سارا ہی ڈال دوں؟ جی جی بالکل, سارا ہی جائے. کل کے لیے نہیں بچا کے رکھنا, آج ہی پکانا ہے سر. یہ آپ کے اکیلے کے لیے بہت ہونا ہے. یہ ہم نے چکن اس میں ڈال دیا, اور یہ ناظرین ویسے کھانا آسان ہے.
ناظرین چکن میں نے ڈال دیا ہے, اب میں ریکویسٹ کروں گا عروج سے کہ آگے آپ ہی کنٹینیو کریں. میں وعدہ کرتا ہوں آپ لوگ کے سامنے کہ میں فیملی کو ٹائم جو ہے وہ دیا کروں گا, اور کھانا بنانا واقعی بہت مشکل کام ہے, یہ کام میں نہیں کر سکتا. آپ میرے سے ذائچے جتنے مرضی بنوا لیں لیکن یہ جو ہے یہ میرے بس سے باہر ہے, آپ پلیز کنٹینیو کریں اس کو. جی جی ناظرین, ہم آپ کو اب بتاتے جائیں, اس میں لہسن ادرک اور چکن ہم نے شامل کر دیا تھا. اچھا, اس میں ہم ایک چھوٹا سا بس پیاز ایڈ کریں گے, پیاز کو بھی ساتھ ہی ہم نے کلر دینا ہے. جی ناظرین, ہم آپ کو اب بتاتے جائیں کہ اس کو ہم نے اس وقت تک بھوننا ہے جب تک چکن کا پانی بالکل خشک نہ ہو جائے, تب تک اس کی ہم نے اچھی سی چکن کی بھنائی کرنی ہے لہسن ادرک اور پیاز کے ساتھ. بالکل, آپ لوگوں نے سنا, پانی خشک نہ ہو جائے. میرا پسینہ خشک ہو گیا ہے کہ میری جان کلاسی ہو گئی ہے. اب آگے ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, ہم یہ بھی بتاتے جائیں کیونکہ یہ ہم چکن کی کڑاہی بنا رہے ہیں تو اس میں ہم پانی استعمال نہیں کریں گے, اور اگر آپ مٹن یا بیف استعمال کرتے ہیں تو اس میں پانی یوز ہوگا, اور دو کپ پانی آپ استعمال کریں گے مٹن کو گلانے کے لیے. چکن کیونکہ اتنا جلدی گل جاتا ہے, اس کو ضرورت نہیں پانی کی. جی یہ دیکھ رہے ہیں آپ, اس کا آئل نکل آیا ہے, پانی بالکل ڈرائی ہو گیا, اور ہمارا جو چکن ہے اس کا کلر بھی بالکل چینج ہو گیا ہے. یہ دیکھیں کلر بھی بالکل چینج ہے, اور وہی بات کہ خوشبو مائنڈ بلوئنگ, زبردست. اور سب سے اہم بات یہ کہ چکن میں بیف ہو, چکن ہو یا مٹن, اس میں ایک سمیل ہوتی ہے گوشت کی, جب ہم اس کو لہسن ادرک میں بھونتے ہیں تو اس کی سمیل بالکل ختم ہو جاتی ہے. کیا ہی بات ہے, یہ آپ کی دادو نے بتایا ٹوٹکا؟ دادو نے تو نہیں بتایا, پر جو لوگ کوکنگ کرتے ہیں ان کو اس چیز کا اندازہ ہے. سیزر اب کہہ دو کہ میں نے بتایا, میری تعریف نہیں کرنی ہے. جی بالکل, اب ہم اس میں چھوٹے سے ٹکڑے کیے ہوئے ٹماٹر کے 4 عدد ٹماٹر وہ ڈال دیں گے.
हमने अब थोड़ा सा ऑयल डाला है, भुनाई हमारी बिल्कुल कंप्लीट हो गई है, बस अब इसको हम डिश आउट करने जा रहे हैं। हमारा जो है सब चिकन कढ़ाई रेडी हो चुकी है। आपने देखा मैंने कितनी मेहनत से बनाई है और आज अरूज ने रेस्ट किया है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं की। और आज हम देखते हैं कि ये कढ़ाई मैंने कितनी ज़बरदस्त और कितनी अच्छी बनाई है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वाह नाज़रीन, 50 करोड़ रुपए की कढ़ाई जो आज मैंने बनाई है, यकीन करें बहुत मज़ेदार मसाला है। आपने अपनी कढ़ाई की कीमत ज्यादा लगाई है भाई। बात है, मैंने बनाई, इतनी मेहनत से बनाई और पहली दफा बनाया और अच्छी बन जाए, क्या ही बात है, आज तो मुझे इनाम मिलेगा ही मिलेगा। इसी तरह अपना प्यार मोहब्बत आप हम लोगों को देते रहा करें। इंशाल्लाह ताला किसी नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। मुझे और मेरी मिसेस को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़।